बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सईदा यास्मीन, आप देख रहे हैं पश्तो न्यूज़ वन और मैं हूँ उरूसा शिराज। और मैं नकीन। चलते हैं खबरों की तरफ। देश की अदालत ने साबिक वजीर आजम शेख हसीना वाजिद की वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। गैर मुल्की खबर एजेंसी के मुताबिक बांग्लादेश की अदालत ने दूसरी बार हसीना वाजिद की वारंट गिरफ्तारी जारी किए हैं। नौमुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की तकरीब हलफ बर्दारी 20 जनवरी को मुनक्किद होगी। ताहम इस दौरान अमरीकी परचम सिरनगू रहेगा। डोनाल्ड ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रूथ सोशल पर जारी बयान में कहा है कि शायद पहली मर्तबा किसी सदर की तकरीब हल्फ बर्दारी के दौरान अमरीकी परचम सिरनगू होगा। भारत से चुराते हिंदू यात्री स्वामी शादाराम के योम पैदाइश की तकरीबात में शिरकत के लिए वाघा बॉर्डर के रास्ते पाकिस्तान पहुंच गए। लाहौर पहुंचने वाले हिंदू यात्री मीरपुर, माथीलू, योग माता मंदिर, आकिलपुर, साधु बेला मंदिर, सखर और दीगर मजहबी मकामात का भी दौरा करेंगे। इसके अलावा यात्री शादानी दरबार, हयात पताफी, घुटकी और दीगर मुकद्दस मकामात की जियारत भी करेंगे। वाघा बॉर्डर पर एडिशनल सेक्रेटरी मिज़ारात और दीगर अफसरान ने हिंदू यात्रियों का इस्तकबाल किया। एडिशनल सेक्रेटरी सैफुल्लाह का कहना था कि यात्रियों के लिए फुल प्रूफ सिक्योरिटी के इंतजामात किए गए हैं। पश्तो न्यूज़ वन चैनल इस्लामाबाद क्राइम रिपोर्टर मोहम्मद नुमान अब्बासी। मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान ने पंजाब के ज़िला रंगियार खान में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को अपनी गाड़ी में बिठाकर खुद ड्राइविंग की और इस दौरान दोनों के दरमियान गैर रस्मी और खुशगवार गुफ्तगू हुई। सदर मुत्तहिदा अरब अमारात शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान ने खुद गाड़ी चलाई और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इनके साथ बैठे हुए थे और गाड़ी में काफ़ी देर तक दोनों रहनुमाओं की गैर रस्मी और खुशगवार गुफ्तगू हुई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान ने इक़्तिसादी, सियासी और सकाफ़ती ताल्लुकात समेत तरजीही शोबों में वसी तर ताउन को फ़रोग़ देने के मुश्तरका अज़म का इज़हार किया। हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान मुज़ाकरात में डेडलॉक की वजह सामने आ गई। वफाकी हुकूमत और तहरीक इंसाफ की जानिब से बनाई गई मुज़ाकराती कमेटियों के 2 इजलास हो चुके हैं। ताहम गुज़श्ता रोज़ हुकूमती कमेटी के तर्जुमान सीनियर इरफान सिद्दीकी ने कहा था कि मुज़ाकरात जहां से शुरू हुए थे वहां से 1 इंच भी आगे नहीं बढ़ सके हैं। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद ने 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल केस का फैसला 13 जनवरी तक मुअख्खर कर दिया। अदालती अमले का कहना है कि एहतसाब अदालत के जज नासिर जावेद राना आज रुखसत पर हैं। 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल केस का फैसला 13 जनवरी को सुनाया जाएगा। नुमा पीटीआई असद कैसर ने कहा है कि पीटीआई किसी सूरत मुज़ाकराती अमल को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहती। असद कैसर ने कहा कि पीटीआई किसी सूरत मुज़ाकराती अमल को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहती। हम यहाँ मुस्बत फैसलों के लिए बैठे हुए हैं। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर को गिरफ्तार करके अदालत में पेश करने का हुक्म जारी कर दिया। अली अमीन गंडापुर के खिलाफ गैर कानूनी असलाह और शराब बरामदगी से मुतल्लिक केस की समाअत जुडिशल मजिस्ट्रेट मुबशर हसन ने की। बैरिस्टर डॉक्टर सैफ ने कहा है कि डिप्टी कमिश्नर कुरम पर हमले के बाद आज ही से तमाम फैसलों पर अमल दरामद का आगाज हो चुका है। डिप्टी कमिश्नर जावेदुल्लाह महसूद पर हमला करने वाले अमन दुश्मन के तमाम किरदारों को जल्द बेनकाब और गिरफ्तार करके कानून के शिकंजे में लाकर करारवा की सजा दी जाएगी। कुरम में शाहराहों पर सिक्योरिटी मजीद सख्त कर दी गई है। मशरान को भी हमले में मुलविस मुल्ज़मान को जल्द अज जल्द हवाला करने का कहा गया है। इलाके को असलहे से मुकम्मल पाक किया जाएगा। असलहा रखने वालों से सख्ती से निपटा जाएगा। अमन मुआहदा बरकरार है। मुआहदे के तमाम शिकों पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाएगा। अमन कायम करने के लिए अवाम इंतजामिया के साथ ताउन करे। मुशीर इत्तलात बैरिस्टर डॉक्टर सैफ। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने 4 सूबाई वज़रा को काबीना से फारिग कर दिया। वज़ीर आला ने नाक़िस कारकर्दगी पर 4 सूबाई वज़रा से वज़ारत वापस ले ली। वज़ीर आला ने सूबाई वज़रा अक़ीबुल्लाह खान, जाहिद शाह, तोरो, सैयद कायम अली शाह
اور فیصل تراکائی کو وزارت سے فارغ کر دیا۔ مختلف MPA کی جانب سے بار بار شکایت آ رہی تھی کہ وزراء ایک دن بھی پشاور میں موجود نہیں ہوتے۔ علی امین گنڈاپور، آپ وزراء صوبہ کے وزیر ہو، کسی ایک گاؤں کے نہیں کہ پورا ہفتہ آپ گاؤں میں گزار لیتے ہو۔ علی گنڈاپور، اگر آپ لوگوں کے مسائل حل نہیں کر سکتے تو گھروں میں بیٹھ جاؤ۔ علی امین گنڈاپور۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے لکی مروت میں 2 پولیس اہلکاروں کی شہادت پر افسوس کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ قیام امن میں سیکیورٹی فورسز اور بالخصوص خیبر پختونخوا پولیس کی قربانیاں کسی سے پوشیدہ نہیں ہیں۔ انہوں نے شہداء کے درجات کی بلندی اور پسماندگان کے لیے صبر و جمیل کی دعا کی۔ حافظ نعیم الرحمان نے کہا ہے کہ کراچی انٹرمیڈیٹ بورڈ میں 64% طلبہ فیل ہو گئے ہیں۔ سندھ میں 13 لاکھ بچے زمین پر بیٹھ کر سبق پڑھتے ہیں۔ سوات کے سینئر صحافی نیاز احمد خان نے لقمان ہسپتال اور سرجن ڈاکٹر شاہ عباس کے خلاف 4 کروڑ روپے ہرجانے کا کیس سول عدالت میں دائر کر دیا۔ نیاز احمد خان نے 17 اکتوبر کو لقمان ہسپتال میں ڈاکٹر شاہ عباس سے پتے کا آپریشن کرایا تھا، جو کہ ان کی غفلت سے ناکام ہو گیا تھا۔ مدعا علیہ نے مقدمے میں ڈاکٹر کی لاپرواہی، غفلت اور لقمان ہسپتال میں آپریشن خراب ہونے کی صورت میں سہولیات نہ ہونے پر مقدمہ درج کرانے کی درخواست دائر کر دی ہے۔ اس ناکام آپریشن کی وجہ سے صحافی 4 دن سید و شریف ہسپتال کے ICU میں اور 14 دن شفا انٹرنیشنل ہسپتال اسلام آباد میں زیر علاج رہا۔ تخت بھائی امتیاز ٹکر ڈسٹرکٹ بیورو چیف پشتو نیوز 1 مردان۔ تخت بھائی جرنلسٹ فورم کا مشاورتی اجلاس پریس کلب کے نائب صدر حاجی ہدایت اللہ محمد کے زیر صدارت منعقد ہوا۔ 2025 سے 2026 کے لیے سابقہ کابینہ کو برقرار رکھا۔ عبدالوہاب محمد ایک بار پھر صدر جبکہ فیاض انور جنرل سیکرٹری منتخب ہو گئے۔ دیگر عہدیداروں میں سلمان یوسف سے سینئر نائب صدر، امتیاز آف شریف آباد نائب صدر، فاروق جان حسین ڈپٹی جنرل سیکرٹری، ساجد علی جوائنٹ سیکرٹری، امتیاز ٹکر فنانس سیکرٹری اور جلال صافی آفس سیکرٹری منتخب ہو گئے، جبکہ الحاج فضل وہاب روحانی کو جرنلسٹ فورم کور کمیٹی کے چیئرمین جبکہ ضیاء اللہ محمد کو رکن نامزد کیا گیا۔ 9 منتخب عہدیداروں کا تخت بھائی پریس کلب کے منتخب کابینہ پر مکمل اعتماد اور ان سے تعاون کرنے کا عزم۔ سابق سوشل میڈیا ہیڈ اور سابق ترجمان امتیاز علی تاج کو ضمانت پر رہا کر دیا گیا۔ کوہاٹ سے اہم خبر، تحصیل لاچی انڈس ہائی وے کوہاٹ پنو روڈ تخت چوک کے ساتھ ضلع کرک کی بگڑتی ہوئی صورتحال اور گزشتہ دنوں مبینہ نشپا بلاک سے 2 افراد کی اغوائی کے خلاف خٹک اتحاد کرک عوام نے روڈ بلاک کر دیا، جس سے جنوبی اضلاع کے لیے ٹریفک معطل ہو گئی اور مسافروں کو شدید پریشانیوں مشکلات کا سامنا کرنا پڑا اور گاڑیوں کی لمبی قطاریں بن گئیں۔ خٹک اتحاد کے نور احمد خٹک، قاری بدر الاسلام، صدر مدثر ایوب، اقبال چیئرمین حضرت علی اور دیگر مشران کی قیادت میں مظاہرین اغوا افراد کی رہائی کا مطالبہ کیا۔ اس قسم کے واقعات سے علاقہ عوام شدید پریشانی اور بے چینی کا شکار ہے۔ اس موقع پر DSP لاچی سجاد حیدر اور SHO الفت حسین کی نگرانی میں پولیس نفری موجود رہی۔ ٹیرا اسماعیل خان بیورو رپورٹ۔ احسان وائس چانسلر زرعی یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر شکیب اللہ کی خصوصی کاوش سے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین خان گنڈاپور اور MNA فیصل امین خان گنڈاپور نے زرعی یونیورسٹی کے طلباء و طالبات کو پک اینڈ ڈراپ کی بہتر سہولیات کی دستیابی کے لیے ایک کوسٹر فراہم کر دی۔ یونیورسٹی کے طلباء و طالبات اور ملازمین میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ کوٹ نجیب اللہ سے بیورو رپورٹ۔ گزشتہ روز ایکٹیو یونین آف جرنلسٹ کا دوسرا اجلاس کوٹ نجیب اللہ ترکمن نمکین ریسٹورنٹ میں انعقاد پذیر ہوا۔ اجلاس کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے کیا گیا، جس کی سعادت اشفاق قادری کو ملی۔ درود شریف پڑھ کر اجلاس کی باقاعدہ کارروائی شروع کی گئی۔ یونین کے بانی چیئرمین احمد سلطان نے اجلاس کے انعقاد کے مقصد، گزشتہ کارکردگی اور صدر اور جنرل سیکرٹری کے انتخابات اور ان کی ذمہ داریوں اور اختیارات پر روشنی ڈالی، جس کے بعد
باقاعدہ ووٹنگ کی عمل کے ذریعے صدر اور جنرل سیکرٹری کا چناؤ کیا گیا، جس میں یونین صدر کے سینئر صحافی اشفاق قادری منتخب ہوئے اور جنرل سیکرٹری کا سینئر صحافی محسن علی آوان منتخب ہوئے۔ نو منتخب صدر اور جنرل سیکرٹری نے سب ممبران کا شکریہ ادا کیا جنہوں نے ووٹ دیا اور منتخب کیا۔ جنرل سیکرٹری محسن علی ایوان نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ انشاءاللہ میں صحافی برادری کے اعتماد پر پورا اترنے کی پوری کوشش کروں گا اور اپنے علاقے کے مسائل کو اجاگر کرنے میں اپنی یونین کے پلیٹ فارم سے آواز بلند کروں گا۔ چیئرمین، صدر اور تمام ممبران ایکٹیو یونین آف جرنلسٹ کے ساتھ مل کر عوام کی آواز بنیں گے، بالخصوص اپنے علاقے کے صحافیوں کو اس پلیٹ فارم پر متحد کریں گے۔ ٹانک سے ہمارے بیورو چیف ٹانک آدم خان کنڈی کی رپورٹ۔ دامان پریس کلب ٹانک کے سالانہ انتخابات برائے سال 2025 کا عمل اختتام پذیر۔ آدم خان کنڈی صدر جبکہ سلیم دانش جنرل سیکرٹری منتخب، دونوں عہدیداران کا انتخاب بلا مقابلہ ہوا۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔ دیکھتے رہیے پشتو نیوز 1۔